अपने साथ किताबुल्लाह को भी भेजा है। इसको पढ़ते जाओ और अपनी ज़िंदगी को संवारते जाओ, उसके मुताबिक ज़िंदगी गुजारेंगे तो ज़िंदगी सौखी होगी। मताफ के अंदर कंकरों पर पेशानी रख के एक बंदा ज़ारों के तार रो रहा है और क्या कहता है, अल्लाह मुझे माफ़ कर दे वरना क़यामत के दिन मुझे नाबीना उठाना, तेरा क्या तेरे बंदों का सामना भी नहीं कर पाऊंगा। इतने दर्द से रोता है कि चलने वालों के कदम रुकते हैं। सर पे कपड़ा डाला है, ज़ारों के तार सिसकियां ले लेके हिचकियां ले लेके रोता है। कोई उसके पास खड़ा हो गया, उसकी कमर पे हाथ फेर के कहता है, हौसला रख, अल्लाह बड़ा करीम है, अल्लाह माफ कर देगा। खैर जब वो शख्स रो रो के आहुजारी करके अपने रब के हुजूर ये तमन्नाएं करके उठ के जाने लगा तो इस शख्स को शौक था कि मैं देखूं ये है कौन। इतना खौफे खुदा, इतना डर रहा है, पता नहीं कौन है, क्या गुनाह कर बैठा है। लेकिन जब उस साहिब ने सर उठाया तो इसकी चीख निकल गई, फायजा हुआ शेख अब्दुल कादिर जीलानी। तो ये ज़ारों के तार रोने वाला शेख अब्दुल कादिर जीलानी था। सारी जिंदगी खिदमत खल्क में बसर हुई, अल्लाह के हकाम बजा लाते हुए, लेकिन खौफ खुदा खशियत इलाही का आलम है। हजरत जुनैद बगदादी के पीर हैं हजरत सिर्री सक्ती रदी अल्लाह ताला को, रिश्ते में मामू भी लगते हैं। तो हजरत जुनैद बगदादी को हजरत सिर्री सक्ती रदी अल्लाह ताला अन्हों ने एक दिन वसीयत की। हजरत जुनैद कहते हैं मेरे पांव तले से ज़मीन सिरकने लगी, फरमाने लगे बेटा जब मैं मर जाऊं तो मेरी कब्र बगदाद से बाहर बनाना। मैंने पूछा हजरत क्यों, लोग तो बगदाद में दफन होने को तरसते हैं। कहा मेरी बदआमालियों की वजह से बगदाद की मिट्टी मेरी लाश कबूल करने से इनकार न कर दे। अल्लज़ीना यबीतूना लिरब्बिहिम सुज्जदम व क़यामा, ये वो लोग हैं जो अपनी रातें सजदे में और क़याम में बसर करते हैं। हम तो 4 नमाजें तसलसल से पढ़ लें तो बेनमाजियों को हकीर समझने लग जाएं, लेकिन ये क्या है, जिंदगी जिक्र फिक्र में गुजरती है, सजदाओ कयाम में रातें बसर होती हैं। लेकिन अर्ज क्या करते हैं, मालिक हमसे जहन्नम का अज़ाब फेर दे। आओ मैं और आप अपने गिरेबान में झांकें, अपने मन में उतरें। अल्लाह ने हमें कितनी नेमतें अता की हैं, क्या कुछ नहीं अता किया। हमारी रातें क्या कयाम और सजदों में बसर होती हैं। हमारी 5 नमाजें भी पूरी हैं। अगर हमारी 5 नमाजें भी पूरी नहीं और सजदा व क़याम भी हमें नसीब नहीं है तो फिर अफसोस है हमारे जीने। जब किसी से प्यार पैदा होता है तो फिर ये आरज़ू मचलती है कि मैं उसके होंठों से सुनूं कि मैं तुमसे प्यार करता हूँ। तो बंदा हो के प्यार रब से करता है तो फिर दिल में आरज़ू तो मचलती है कि कानों में कोई नग़मे रस बोले और कोई मुझे कहे कि तुम प्यार करते हो तो वो भी तुमसे प्यार करता है, तो ज़िंदगी की सारी थकन उतर जाए। तो कहा कि ये सुनना चाहते हो ना, ये आरज़ू है ना तुम्हारे रत जगे, तुम्हारी रातों की तन्हाइयों में सजदे, तुम्हारा दिन रात रकू क़याम और तुम्हारा उसके हुजूर पेचो ताब और इस्तराब, और ज़िंदगी का ये सारा तुम्हारा लफ़ व नशर उसकी ज़ात की रिज़ा के लिए है ना। तुम चाहते हो कि हमारा रब हमसे राज़ी हो जाए। कभी काबे के चक्कर काट रहे हो, कभी पत्थरों को चूम रहे हो, हजर अस्वद को चूम रहे हो, कभी मुल्तज़म पे लिपट लिपट के आहुजारियाँ करते हो, कभी मताफ में पेशानी रगड़ते हो और कभी हतीम में रोते हो। तुम इसी तड़प में हो ना, यही बताना चाहते हो ना कि हम तुझसे प्यार करते हैं, यही बताना चाहते हो ना कि हम तुझसे मोहब्बत करते हैं। कभी सहरी के वक्त मुसल्ला बिछाते हो, तुम्हारे आंसू मुसल्ले में जज्ब होते हैं और मुसल्ला भीग जाता तुम्हारे आंसुओं से। कोई देख नहीं रहा होता लेकिन तुम्हारे दिल से ये हूक उठती है, जिसके लिए ये आंसू जज्ब हो रहे हैं वो तो देख रहे हैं ना। तुम्हें यकीन होता है लेकिन मोहब्बत में अजब तकरार की खू है, कहो ना कि मुझे तुमसे मोहब्बत है। तो फिर ये खू जो तबा के अंदर है, बंदा सुनना चाहता है, वो बेताबियाँ उसे तंग करने लग जाती हैं, उसके अंदर उदासियाँ पैदा होती हैं कि यार मैं तो उससे प्यार करता हूँ, मैं तो उससे मोहब्बत करता हूँ, वो भी करता होगा, ये तो यकीनन उसने मुझे तौफीक सजदा नसीब ही तब की है, लेकिन मैं भी तो सुनना चाहता हूँ कि वो मुझसे प्यार करता है। मेरे सजदों का मुल डाला उसने। अगर मैं गली गली की खाक छानी और नगर नगर घूम के उसके हरम के चक्कर काटे और दीवाना वार घूमा तो वो भी तो कहे मुझे तेरे चक्कर आशिक़-ए-ज़ार नज़र आ रहे हैं और मैं तुझे पसंद करता हूँ, तू चक्कर काट रहा है, मेरे हरम का तवाफ़ कर रहा है, मैं तेरे ऊपर रहमतें नछावर कर रहा हूँ।
تو سننا چاہتا ہے بندہ کہ وہ بھی کہے کہ ہاں تیری محبت قبول ہوئی، تیری محبت مراد کو پہنچی. تو آواز آئی تم یہ چاہتے ہو نا کہ وہ بھی تم سے محبت کا اظہار کرے اور اعلان کرے، اور اس کی محبت کا تمہیں یقین تو ہے لیکن وہ مزید جو ہے وہ اذعان و یقین کے سانچے میں ڈھل جائے. تو کہا کہ یہ اگر تم چاہتے ہو تو تم ایک طریقہ بتاتا ہوں. تم محبت کا جواب چاہتے ہو، تم ان سجدوں کا جواب چاہتے ہو، تم طواف اور ان چکروں کا جواب چاہتے ہو، تو تمہیں بتاتا ہوں میرے رسول کی چوکھٹ پہ آؤ اور ان کی اتباع کرو، ان کی اتباع کرو. تم نکلے تو محبت کرنے تھے، تم عاشق زار بنے تھے، لیکن یحببکم اللہ، وہ خدا ہو کہ تم سے محبت کرے گا. اچھا، یہاں میں ایک اور جملہ کہنا چاہوں گا، اور وہ یہ کہ یہاں ذکر کیا گیا حضور کی اتباع کا. تو اتباع سے قبل بھی محبت، اتباع کے بعد بھی محبت. قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ، یعنی اتباع سے پہلے بھی محبت، اتباع کے بعد بھی محبت. تو کوئی اتباع لالچ میں بھی ہوتی ہے، کسی غرض میں بھی ہوتی ہے کہ میں اس کی بات مانوں تو مجھے یہ ملے گا، لیکن کہا کہ تم نے میرے رسول کی اتباع ایسی کرنی جس کے آگے بھی محبت ہو، جس کے پیچھے بھی محبت. جب تم محبت کے دائرے میں رہ کے اتباع اور فرما برداری اور انقیاد اور اطاعت کے زمرے میں آ جاؤ گے تو پھر تم تو نکلے تھے رب سے پیار کرنے کے لیے، لیکن وہ رب ہو کے خود کہتا ہے میں اب تم سے پیار کرتا ہوں، اور درمیان میں اتباع میرے حضور کی آئی. یہ مائک جس کمپنی نے بنایا ہے، جب ہم مارکیٹ سے خرید کے لائے تھے تو اس کے ساتھ ایک چھوٹی سی بک بھی آئی تھی جس میں یہ بتایا گیا تھا کہ اس کو ہم نے استعمال کیسے کرنا ہے، خرابی کی صورت میں اس کی اصلاح کیسے ہوگی، اور اگر اس کے مطابق ہم اس کو استعمال کریں، جس طرح کی بیٹری اس کے اندر آنی چاہیے تو وہ ڈالیں گے تو دیر تک اس کے فوائد اور ثمرات حاصل کرتے رہیں گے. لیکن اگر ہم اس کتاب کو جو اس کے ساتھ ہمیں ملی تھی، جس کمپنی نے اسے بنایا ہے، تو اس کا طریقہ استعمال ساتھ بتایا ہے، اس کتاب کو پھاڑ کے پھینک دیں گے یا اس کو لپیٹ کے کہیں اونچی جگہ پہ رکھ دیں گے اور اس کو اپنی مرضی سے چلانا چاہیں گے تو پھر اپنی مرضی سے ہم اس سے فائدہ حاصل نہیں کر پائیں گے. تھوڑا وقت فائدہ حاصل ہوگا لیکن نتیجہ کچھ بھی نہیں ہوگا. تو جو کمپنی کوئی چیز تیار کرتی ہے تو اس کا طریقہ استعمال بھی ساتھ چھوٹی سی بک کی صورت کے اندر آپ کو دیتی ہے. تو جس مالک نے حضرت انسان کو بنایا ہے اس نے ساتھ کتاب اللہ کو بھی بھیجا ہے. اس کو پڑھتے جاؤ اور اپنی زندگی کو سنوارتے جاؤ. اس کے مطابق زندگی گزاریں گے تو زندگی سوکھی ہوگی، اور اگر زندگی اپنی خواہش پہ گزاریں گے اور غلاف میں لپیٹ کے قرآن مجید کو اوپر رکھ دیں گے اور وہاں سے دیکھ کر کے اس کو آپریٹ نہیں کریں گے اس جسم کو، تو پھر نتیجہ وہی ہوگا جو عمومی طور پہ متوقع ہے. تو اس لیے التمسک بکتاب اللہ، اللہ کے بتائے ہوئے طریقہ حیات کے مطابق زندگی گزارنا ہو تو قرآن مجید کے بغیر ایک قدم بھی نہیں چلا جا سکتا. گر تو می خواہی مسلمان زیستن، نیست ممکن جزبہ قرآن زیستن. اگر تو مسلمان بن کے جینا چاہتا ہے تو قرآن مجید کے بغیر ایک قدم بھی نہیں چل سکتا. تو اس کتاب کے ساتھ تمسک اختیار کرنے کی تلقین کی. اللہ کے محبوب نے ارشاد فرمایا کہ میں تمہارے اندر دو بھاری چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں، ان کو مضبوطی سے تھام لو گے تو کبھی گمراہ نہیں ہوگے. اولہما کتاب اللہ، ان میں سے پہلی چیز اللہ کی کتاب ہے. فیہ الہدی والنور فخذوا بکتاب اللہ واستمسکوا بہ، اس میں ہدایت ہے، روشنی ہے، اس کو مضبوطی سے پکڑ لو، اچھی طرح سے تھام لو، تم گمراہ نہیں ہوگے. یار جو شخص نابینا ہے اسے کیا پتا کہ یہ پھولوں کی بہاریں کیا ہوتی، جو پیدائشی نابینا ہے اسے کیا پتا ہے کہ آسمان پر بزم کواکب کے رنگ کیا ہیں، اسے تتلی کے پروں میں قدرت کی سنائی کا کیا اندازہ ہو سکتا ہے، اسے مور کے پروں میں رنگوں کی مینا کاری کا کیا اندازہ ہو سکتا ہے، اسے پھوٹتے جھرنوں، بہتی ندیوں اور کوسے قضا کی رنگینی اور دھنک کی شوخیوں کا لطف کیسے نصیب ہو سکتا ہے. اس کو کیا پتا حسن کیا ہوتا ہے، اس کو کیا پتا جمال کیا ہوتا ہے. اسی طرح جس کے دل کی آنکھ اندھی ہے اسے کیا پتا ہے کہ جمال خدا کیا ہوتا ہے، اسے کیا پتا ہے کہ سجدے کی لذت کیا ہوتی ہے، اسے کیا پتا ہے رکوع اور قیام کا مزہ کیا ہوتا ہے، اسے کیا پتا ہے کہ روزے کا سرور کیا ہوتا ہے. تو اگر ہم اپنے دل کے میل اتاریں گے
تو دل کی آنکھیں کھلیں گی تو پھر زندگی کا لطف آنا شروع ہوگا، پھر پتہ چلے گا اسلام کیا ہے، پھر پتہ چلے گا دین کیا ہے۔ اللہ اکبر۔ اسی لیے قرآن نے کہا من کان فی ہذہ اعمی فہو فی الآخرۃ اعمی واضل سبیلا، جو دنیا میں اندھا رہا کل قیامت کے دن بھی نابینا اٹھایا جائے۔ اس سے ان آنکھوں کی بے نوری مراد نہیں ہے، دل کی بے نوری مراد ہے۔ اقبال نے کہا تھا دل بینا بھی کر طلب خدا سے، کہ آنکھ کا نور دل کا نور نہیں، آنکھ کا نور اور ہے، دل کا نور اور ہے۔ تو جس طرح آنکھ بے نور ہو جائے، آنکھ پر دھند، جالا، ککرے اور سفید اور کالا موتیا اتر آئے، تو ہم سب کچھ بیچ کر کے بھی آنکھوں کا نور خریدنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو یار کبھی اجڑے ہوئے دل کا بھی تو علاج کرواؤ۔ علاج تمہارے گھر میں پڑا ہے، راتوں کی تنہائیوں میں اٹھ کے قرآن پڑھو اور ساتھ رویا کرو، دیکھنا دل کے میل اترنے شروع ہو جائیں گے، اور دل کے پردے سے وہ غلاستیں جب اتریں گی تو پھر پتہ چلے گا کہ دل جمال یار کیسے دیکھتا ہے، دل کی دنیا کیا ہے۔ وچئی بھیڑے وچئی جھیڑے وچئی ونج مہانے ہو، 14 طبق دلے دے اندر تمبو وانگوں تانے ہو، پھر پتہ